شامل کرتے ہیں ننکانہ صاحب سے ہمارے نمائندے محمد عامر سہیل کی رپورٹ کے مطابق 553 گرو نانک کے جنم دن پر پوری دنیا سے سکھ یاتری ننکانہ صاحب میں آمد ہوئی۔ انتظامیہ کی طرف سے لنگر کا وسیع انتظام کیا گیا اور سکھ برادری نے انتظامیہ کا تہے دل سے شکریہ ادا کیا۔ گرو نانک کے دربار کو روشنیوں سے سجایا گیا اور سکھ برادری نے عامر سہیل خان ڈہا کا بھی شکریہ ادا کیا اور بہت زیادہ خوشی کا اظہار کیا۔ مزید دیکھتے ہیں ننکانہ صاحب سے ہمارے نمائندے محمد عامر سہیل کی اس رپورٹ میں۔ Nestle Fruta Vitals Sparkling Fruit Drink. Now in Apple.